अस्सलाम वालेकुम। शाम की चाय के साथ हाजिर हूँ। आपने इंसानों की बेशुमार आपबीतियाँ, जगबीतियाँ और हैरत अंगेज कहानियाँ पढ़ी, लेकिन ऐसी हैरत अंगेज दास्तान इससे पहले नहीं पढ़ी होगी और ना ही सुनी। ये एक जिन की आपबीती है जो आदमजादों के दरमियान जिंदगी गुजारने का ख्वाहिशमंद था। तो आइए देखते हैं कि एक जिन पर आदमजादों के दरमियान क्या गुजरी। ये अपने अंदाज की एक निरानी दास्तान है जो संजीदा खातून के कलम से लिखी गई है। अचानक मुझे अपना दम घुटता हुआ महसूस हुआ और मैंने घबरा कर इस नरगिसी आंखों वाली की तरफ देखा जिसने मेरे होश व हवास उड़ा रखे थे। गुलाब की पंखड़ियों जैसे इसके होंठ हरकत में थे। यकीनन वो मुंह ही मुंह में कुछ पढ़ रही थी। मालूम नहीं इसे कैसे अपने करीब मेरी मौजूदगी का एहसास हो गया था। राह फरार इख्तियार करने के सिवा अब मेरे लिए कोई चारा नहीं था। वो हवेली की छत पर थी और मैं अब इसके करीब से हटकर दीवार से जा लगा था। मैं इससे जितना दूर होता जा रहा था मेरी हालत संभलती जा रही थी। वो कुछ भी पढ़ रही थी, मुझसे महफूज रहने के लिए ही था। फिर इसने जैसे ही पढ़कर चारों तरफ दम किया, मुझे यूं लगा कि भड़कते हुए शूलें मेरी तरफ लपक रही हैं। मैं इन शूलों की तपिश वाज़ेह तौर पर महसूस कर रहा था। अब वहाँ एक लम्हे भी मजीद रुकना मेरे लिए खतरनाक साबित हो सकता था। मैंने इसी सबब वहाँ से फरार होने में देर नहीं की। मेरा क़याम शहर से बाहर जहांगीर के मकबरे में था। अब मैं इसी तरफ जा रहा था। मुझे वहाँ रहते हुए काफ़ी अरसा हो चुका था। इंसान और शैतान दोनों ही से हम अल्लाह की पनाह मांगते हैं। हमारी दुनिया में शैतान से भी ज़्यादा खतरनाक इंसान को समझा जाता है। बचपन ही से हमें इंसानों से दूर रहने की ताकीद की जाती है। इसके बावजूद मेरी ही तरह सज्जनात इस ताकीद की परवाह नहीं करते। आदमजादियों के हुस्न की कशिश हमें अक्सर वीरानों से आबादियों की तरफ खींच ले जाती है। मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ था। हालांकि मैंने बहुत से ऐसे इबरतनाक वाक़यात सुन रखे थे कि मुतअज्जिल इंसानों के हाथों मारे गए या इन्हें गुलाम बना लिया गया। मैं एक शाम अपने हम उम्र यासिर के साथ शहर की तरफ निकल गया था। इंसानों के साथ छोटी मोटी शरारतें करके हमें बड़ा मजा आता था। हमें इस बात से अजीब सी खुशी महसूस होती थी कि इंसान हमें देख नहीं सकते। शाही किले के करीब एक अंग्रेज सर पर हैट लगाए और होंठों में मोटा सा सिगार दबाए गर्दन टेढ़ी किए चला जा रहा था। इसे देखकर यूं लग रहा था जैसे वो अपने आगे सारी दुनिया को हकीर और फकीर समझ रहा हो। इसे यूं किसी जमात की तरह अकड़ कर चलते हुए देखकर मुझे शरारत सूझी। मैंने आगे बढ़कर इसके होंठों में दबा हुआ सिगार निकाल लिया। इसने धुआं छोड़ना बंद कर दिया और उछल पड़ा। इसी वक्त यासिर ने पीछे से बढ़कर इसका हैट उतार लिया। चंद कदम के फासले से एक धोती बंद चला आ रहा था। यासिर ने वो हैट इसके सर पर रख दिया। किसी फुटबॉल की तरह गोल मटोल वो धोती बंद बिंदु उछला और इसी लम्हे अंग्रेज ने पलट कर इसकी तरफ देखा। अपना हैट इस बिंदु के सर पर देखकर अंग्रेज का चुकंदर चेहरा मजीद चुकंदर नजर आने लगा। मैंने इस दौरान में एक और कार्रवाई की कि वो खुलाए हुए हिंदू के हाथ में सिगार भी थमा दिया। अंग्रेज इस हिंदू पर बरस पड़ा। तुम खाला आदमी हमारे साथ बदमाशी करते हैं? हाय राम कहते हुए हिंदू ने अपने सर से हैट उतार लिया। घबराहट में इसके हाथ से सिगार गिर गया और वो दोनों हाथ जोड़कर अंग्रेज के सामने खड़ा हो गया। मालूम नहीं इस हिंदू की जान अंग्रेज से कैसे छूटी। हम तो एक बारिश बूढ़े आदमी को इधर आते देख कर भाग लिए थे। इस बूढ़े की पेशानी पर सजदों का निशान भी नजर आ रहा था। हमें इल्म था कि आम आदमियों के मुकाबले में इस वजह कतर के आदमी हमारे लिए ज्यादा खतरनाक होते हैं। वहां से हमारी भागने की वजह यही थी, वरना हम मजीद कुछ देर इसी जगह रुक कर लुत्फानंदोज होते। वहां से हम इधर उधर घूमते हुए भाटी दरवाजे की तरफ निकल गए। ये वाकया इसी रोज का है। मैंने पहली मर्तबा इस गारतगर होश को देखा। इसकी तरफ मुझे यासिर ने मुतवज्जो किया था। वो देख इधर अलियश, यासिर ने कहा था। मैंने इसे देखा और देखता ही रह गया। वो सीढ़ियां उतरती हुई नीचे बड़े से सहन की तरफ आ रही थी। सरों का नरगिसी आंखें, गोरी रंगत, मुतनासिब जिस्म, सर के बाल घटाओं की तरह शानों पर बिखरे हुए, हल्के नीले रंग का शरारा सूट इसके जिस्म पर था और दुपट्टा गले में पड़ा हुआ था। सहन में वो पलंग बिछे हुए थे। इनमें से एक पलंग पर कोई बूढ़ी औरत बैठी हुई थी जो पानदान बंद कर रही थी। नरगिस बेटी, मैंने तुमसे कितनी दफा मना किया है कि जब दोनों वक्त मिल रहे हो तो छत पर ना जाया करो। बूढ़ी औरत ने इस क़यामत को मुखातिब किया। मौलवी साहब ने देख लिया किसी दिन तो तेरे साथ मुझे भी 10 बातें सुनाएंगे।
ارے جب دونوں وقت ملتے ہیں تو جانے کیا علائیں بلائیں آسمان سے اترتی ہیں، بہترے دریا تک تو اس وقت رک جاتے ہیں، مگر تو میری بات ایک کان سے سن کر دوسرے سے نکال دیتی ہے۔ امی میں تو نہا کر بس بال سکھانے اوپر چھت پر گئی تھی، وہ سیڑھیوں سے اتر کر صحن میں آ گئی۔ اسی وقت مغرب کی اذان ہو گئی۔ بڑی بی نے کہا اچھا چل وضو کر کے نماز پڑھ لے۔ وضو ہے میرا، اس نے جواب دیا اور صحن سے دالان کی طرف بڑھ گئی۔ اے علیہ تجھے کیا ہوا؟ یاسر نے مجھے ٹوکا۔ کچھ نہیں، میں چونک کر بولا تو پھر چلنا، یہی کیوں رک گیا؟ یاسر نے کہا کہیں تجھ پر اس آدم زادی کا جادو تو نہیں چل گیا؟ جادو تو مجھ پر چل گیا تھا، مگر میں نے اس کا اعتراف نہیں کیا، اس خیال سے کہ یاسر کو کوئی شک نہ ہو میں فوراً ہی اس کے ساتھ چل دیا۔ اس وقت تک نرگس نماز پڑھنے کے لیے کھڑی ہو چکی تھی۔ چلتے چلتے میں نے اس پر نگاہ ڈالی اور پھر وہاں سے نکل آیا۔ میں نے واپسی میں اسی حویلی کے محلے بہو کو یاد رکھا تھا، رات کے وقت پھر میرا ارادہ وہاں آنے کا تھا۔ اس آدم زادی نے اپنی پہلی جھلک میں مجھے دیوانہ بنا دیا تھا۔ نصف شب کے قریب میں جہانگیر کے مقبرے سے بھاٹی دروازے کے لیے روانہ ہوا اور جلدی ہی وہاں پہنچ گیا۔ میری آنکھوں میں نرگس کا حسین چہرہ گھوم رہا تھا۔ مطلوبہ حویلی میں داخل ہو کر میں آگے بڑھتے بڑھتے ایک دم ٹھٹک کر رہ گیا۔ میرے رکنے کی وجہ یہ تھی کہ میں نے وہاں اپنے سوا کسی اور غیر انسانی وجود کی موجودگی کو بھی محسوس کر لیا تھا۔ ابھی میں سوچ ہی رہا تھا کہ وہ کون ہو سکتا ہے، میری سماج سے غیر انسانی آواز ٹکرائی، چلا جا یہاں سے اور آئندہ کبھی ادھر آنے کی کوشش نہ کرنا۔ کون ہے تو؟ سامنے آ، میں نے اسے للکارا۔ بزدلوں کی طرح چھپا ہوا کیوں ہے؟ میں اس لیے چھپا ہوا ہوں کہ تو مجھے دیکھنے کی تاب نہ لا سکے گا۔ میرا نام صغرا ہے اور میں افاریت میں سے ہوں۔ غیر انسانی آواز پھر اندھیرے سے ابھری۔ جنات کی 10 قسمیں ہیں، انہی میں سے ایک قسم افاریت کی ہے اور جو افریت کی جمع ہے۔ افریت کو دیو بھی کہتے ہیں، یہ بڑے سرکش، لڑاکا اور زور آور ہوتے ہیں۔ یہ جاننے کے باوجود کہ وہ افریت ہے میں اس سے نہیں ڈرا اور کڑک کر بولا تو مجھے روکنے والا کون ہوتا ہے؟ تجھے یہ حق کس نے دیا؟ اس حویلی کے مالک مولوی کفایت اللہ نے میرے سوال کا جواب دیا۔ میں اس حویلی کا محافظ ہوں، مجھے اس کام پر حویلی کے مالک ہی نے متعین کیا ہے، مگر تو قوم جنات میں سے ہو کر ایک آدم ذات کی خدمت میں جلانے پر کیوں مجبور ہو گیا؟ میں نے سوال کیا۔ اس لیے کہ میں مولوی کے کسی بھی حکم سے انکار نہیں کر سکتا، مجھے اس نے اپنے قبضے میں لے رکھا ہے۔ سن، نہ تو افاریت میں سے ہے اور نہ تیرا نام صغرا ہے، آواز بدل کر بولنا چھوڑ دے۔ اے یاسر، میں نے تجھے تیری خوشبو سے پہچان لیا ہے۔ میں نے کہا جس طرح انسانوں کے چہرے ایک دوسرے سے مختلف ہوتے ہیں، اسی طرح ان کے جسموں کی بو بھی جدا جدا ہوتی ہے، ایسے ہی جنات کے ساتھ بھی ہے۔ فرق صرف یہ ہے کہ عام انسان مختلف جسموں کی بو کو الگ الگ شناخت نہیں کر سکتے، لیکن جنات ایک دوسرے کے وجود کی بو بآسانی پہچان سکتے ہیں۔ میں نے اسی سبب یاسر کو پہچان لیا تھا۔ ہاں، اس میں کچھ دیر ضرور لگی تھی کیونکہ میرے اور اس کے درمیان فاصلہ تھا۔ میری بات سن کر اور راز پوشا ہونے پر اس نے اندھیری کی چادر اپنے اوپر سے ہٹا دی اور ظاہر ہو گیا۔ وہ یاسر ہی تھا۔ مجھے یقین تھا اے علی علیہ تو آج رات یہاں ضرور آئے گا۔ یاسر میری طرف بڑھتے ہوئے کہا میں تیرا ہی انتظار کر رہا تھا تاکہ تو مجھے یہاں سے ڈرا کر بھگا دے اور پھر اس آدم زادی کو یہاں سے اٹھا کر لے جائے یا یہی اسی حویلی میں سے قرب کی آرزو پوری کر دے۔ میں نے تنزن کہا تو مجھے غلط نہ سمجھ علی علیہ، مت بھول کہ میں بھی تیری طرح ایک جن ذات ہی ہوں اور تیرا دوست بھی ہوں۔ اسی دوستی کے رشتے نے مجھے یہاں رہنے پر مجبور کیا تھا، ورنہ میں تجھے مشکل میں گرفتار ہونے کے لیے چھوڑ کر چلا گیا ہوتا۔ پھر جو مجھ پر گزری ہے اس پر بھی گزرتی۔ کیسی مشکل اور تجھ پر کیا گزری؟ میں نے چونک کر پوچھا۔ میں تو تجھے یوں ہی چھیڑنے کے لیے صغرا بن گیا تھا، ورنہ تو مجھے بھی معلوم تھا کہ تو میرے جسم کی مخصوص خوشبو پہچان لے گا۔ میرا اصل مقصد تو محض یہ تھا کہ تو خطرے کی حدود میں داخل ہو اور مزید آگے بڑھنے سے رک جائے۔ یاسر بتانے لگا بات یہ ہے کہ مگر کیوں؟ یاسر کے مزید کچھ کہنے سے پہلے ہی میں بول اٹھا۔ مجھے اس کی بات پر یقین نہیں آ رہا تھا، تو کس لیے درمیان میں آ کھودا؟ تجھے مجھ پر جو شک ہو رہا ہے غلط نہیں، یاسر نے جواب دیا۔ میں تیرا دوست ہوں، اسی لیے تجھ سے جھوٹ نہیں بولوں گا۔ میرا ارادہ اس آدم زادی کو اٹھا کر لے جانے ہی کا تھا، تیرا قیاس درست تھا، وہ مجھے آج ہی شام کو پسند آ گئی تھی۔ یاسر نے اعتراف کر دیا۔ مگر تم نے شام کو مجھے یہ بات نہیں بتائی تھی، میں نے شکوہ کیا۔ اس پر تجھے دوستی کا دعویٰ ہے؟ اور اے علی علیہ، تو نے
نے بھی تو مجھے کچھ کب بتایا تھا کہ تیرا کیا ارادہ ہے۔ اس کے باوجود میں نے خود ہی اندازہ لگا لیا تھا کہ تجھ پر اس آدمزادی کا جادو چل گیا ہے۔ میں نے اسی سبب پھر یہاں پہنچنے سے پہلے اسے اڑا لے جانے کا فیصلہ کیا تھا۔ یاد کر کے تو نے بھی تو ایک مرتبہ ایسا ہی کیا تھا۔ میں آج اسی کا بدلہ چکانے والا تھا۔ جس طرح بعد میں تو نے مجھے تفصیل کے ساتھ سب کچھ بتا دیا تھا، میں بھی تجھ سے کوئی بات راز نہ رکھتا۔ یاسر غلط نہیں کہہ رہا تھا۔ اس واقعے کو زیادہ عرصہ نہیں ہوا تھا۔ یہ گزشتہ سال ہی کا واقعہ تھا۔ وہ ایک سکھ لڑکی کلونت کور تھی، بڑی بڑی ہرنی جیسی آنکھوں والی کلونت کور، بوٹا سے کٹ والی کلونت بے در پہ میری اور یاسر کی وحشتوں کا شکار ہو گئی تھی۔ کچھ ہی دن میں اس کا ذہنی توازن بگڑ گیا تھا، کیونکہ وہ ہم دونوں میں سے کسی ایک کو بھی دیکھنے سے قاصر تھی۔ وہ ہمیں صرف محسوس کر سکتی تھی۔ ایک کنویں میں چھلانگ لگا کر اس نے جان دے دی تھی۔ یہ واقعہ میرے ذہن میں تازہ ہو گیا تھا۔ پھر میں نے یاسر سے گلہ نہیں کیا۔ نرگس کے معاملے میں جو اندازہ یاسر نے لگایا تھا وہی قیاس کلونت کے بارے میں میرا تھا۔ میں سمجھ گیا تھا کہ یاسر اس آدمزادی پر مر مٹا ہے۔ پھر اس سے پہلے کہ یاسر کو میرے ارادے کا علم ہوتا، میں کلونت کو اٹھا کر لے گیا تھا۔ خیر، پچھلے قسم کو چھوڑ اے یاسر، میں نے اسے مخاطب کیا۔ یہ بتا کہ تو کس خطرے کا ذکر کر رہا تھا؟ اس آدمزادی نرگس کا باپ مولوی کفایت اللہ بڑا کایا نکلا۔ یاسر بتانے لگا، اس خبیث نے نرگس کی چارپائی کے گرد حصار کھینچ رکھا ہے۔ اس کے اندر داخل ہونا کسی طرح ممکن نہیں۔ حصار کیونکہ نادیدہ تھا، اس لیے میں آگے بڑھتا چلا گیا۔ پھر جیسے ہی میں حصار کی دل ہوا، میرے وجود کو جھٹکا لگا۔ میں پیچھے جا گرا۔ یاسر تفصیل کے ساتھ مجھے خطرے کی نیت سے آگاہ کر رہا تھا۔ جھٹکا لگنے کے بعد ہی مجھے ہوا کہ وہاں نادیدہ حصار کھینچا گیا ہے۔ شک تو مجھے پہلے ہی ہو گیا تھا کہ جب میں نے تجھے جہانگیر کے مقبرے میں چھوڑ کر یہاں واپس آیا تھا۔ نرگس کا باپ اس وقت نماز پڑھ کر واپس آ چکا تھا۔ حویلی میں کئی مرد اور عورتیں مولوی کا انتظار کر رہی تھی۔ کسی کو وہ پانی دم کر کے دے رہا تھا، کسی کو تعویذ۔ میں نے اس کے بارے میں مزید معلومات حاصل کی تو ذرا پتہ لگا کہ جن عورتوں یا مردوں پر جنات کا یعنی ہمارا اثر ہو جاتا ہے، مولوی ان کا علاج کرتا ہے۔ کسی سے بھی وہ اس کا کوئی معاوضہ نہیں لیتا، بلکہ فی سبیل اللہ علاج کرتا ہے۔ مطلب یہ ہے کہ میرا کہ وہ کوئی پیشہ ور مولوی نہیں، بطور تحفہ بھی کوئی اسے کچھ دینا چاہتا ہے تو قبول نہیں کرتا۔ انار کرنی بازار میں اس کی دکان ہے، کپڑے کی بڑی دکان۔ بہرحال میں یہاں اس لیے رکا اے علیش کہ کہیں نرگس تک پہنچنے کے لیے تو بھی میری ہی طرح اس نادیدہ حصار سے نہ ٹکرا جائے۔ اس زبردست جھٹکے کا اثر اب تک مجھ پر ہے۔ یاسر یہ کہہ کر خاموش ہو گیا۔ یاسر نے جو معلومات حاصل کی تھی ان کے مطابق نرگس کا باپ مولوی کفایت اللہ واقعی خطرناک آدمی تھا۔ ہمیں نرگس اور مولوی دونوں ہی سے دور رہنا چاہیے تھا۔ اسی کے ساتھ ساتھ میں کچھ اور بھی سوچ رہا تھا۔ کہیں یاسر نے مجھے نرگس سے دور رکھنے کے لیے تو یہ ساری کہانی نہیں سنائی؟ یہ بات بہرحال خارج از مکان نہیں تھی۔ پہلے اس نے سگرا بن کر مجھے وہاں سے بھگانا چاہا، پھر راز کھل گیا تو نادیدہ حصار کا قصہ سنا دیا۔ میں خود یہ دیکھتا ہوں کہ یاسر کہ اس مولوی نے اپنی بیٹی کی چرپائی کے گرد کیسا نادیدہ حصار کھینچ رکھا ہے۔ میں کچھ دیر بعد بولا، تجھے شاید میری بات پر یقین نہیں آیا۔ میں نے جھوٹ نہیں بولا ہے علیش، تو خود کو خطرے میں نہ ڈال۔ یاسر کے سمجھانے اور یقین دلانے کے باوجود میں نہیں مانا۔ اگر تم باضد ہے تو پھر ٹھیک ہے، خود چل کر دیکھ لے، یاسر نے کہا۔ چل میرے ساتھ۔ میں آگے بڑھا۔ یاسر میرے ساتھ ہو لیا۔ یاسر کی رہنمائی میں اس کمرے کے اندر داخل ہو گیا جہاں نرگس محمد خواب تھی۔ کمرے میں وہ اکیلی نہیں تھی، کچھ ہی فاصلے پر اس کی ماں دوسری چرپائی پر سو رہی تھی۔ میں اسے شام کو دیکھ چکا تھا۔ کمرے میں لالٹین کی دھیمی روشنی پھیلی ہوئی تھی۔ میں نرگس کی چرپائی کی طرف بڑھنے لگا تو یاسر نے مجھے احتیاط برتنے اور زیادہ آگے نہ بڑھنے کو کہا۔ تو فکر نہ کر، میں احتیاط سے ہی کام لوں گا، میں نے جواب میں کہا اور رکا نہیں۔ نرگس کی چرپائی سے کچھ فاصلے پر میں رک گیا۔ وہ اسی طرف کروٹ لیے سو رہی تھی جدھر میں کھڑا تھا۔ اس کے بالوں کی ایک لٹ پیشانی پر لٹک رہی تھی اور ایک ہاتھ رخسار کے نیچے تھا۔ آدھے جسم پر اس نے چادریں اوڑھ رکھی تھی۔ سانس لینے کی وجہ سے اس کے جسم میں جو خفیف سی حرکت ہو رہی تھی میرے لیے بڑی قیامت خیز تھی۔ سوتے ہوئے تو وہ اور بھی حسین نظر آ رہی تھی۔ میں حالت وارفتگی میں اس کی طرف بڑھتا چلا گیا۔
जैसे कोई कुआं मुझे खींचे ले जा रही है। इस वक्त ना तो मुझे इस खतरे का एहसास था, ना कोई एहतियात मद्देनजर थी। फिर अगर यासिर बर वक्त मुझे मजीद आगे बढ़ने से ना रोक देता तो ना जाने मेरा क्या हश्र था। इस नादीदा हसार से टकराकर मुझे मामूली सा झटका ही लगा था, लेकिन इस हकीकत का इल्म जरूर किया था। यासिर ने वाकई सच बोला था। इसी के साथ मुझे नरगिस के बाप मौलवी कफायतुल्लाह पर शदीद गुस्सा आया, जिसने गोया हुस्न के खजाने पर पहले बिठा रखे थे। ये गुस्सा अपनी नाकामी पर झुंझलाहट का नतीजा था। आया यासिर, उस मौलवी की खबर लेते हैं। मैंने कहा, जाहिर है वो भी यहीं कहीं किसी कमरे में सो रहा होगा। यासिर के साथ मैं नरगिस के कमरे से निकल आया। मेरा मशवरा तो ये है कि यहाँ से चला ही चले। मौलवी को छेड़ना मुनासिब नहीं है, वो एक खतरनाक आदमी लगता है। यासिर ने मुझे समझाया, तू इससे डर रहा है तो चला जा, मैं तुझे नहीं रोकूंगा। मौलवी के लिए मैं अकेला ही काफी हूँ। मुझे और भी गुस्सा आ गया, लेकिन ये भी तो मालूम है कि तू चाहता क्या है। यासिर कहने लगा, चाहना क्या है, चलकर इसे खत्म किए देते हैं। जब वो कभी से जिंदा नहीं रहेगा तो फिर इसका खींचा हुआ नादीदा हसार भी खत्म हो जाएगा। मैंने बिला झिझक कह दिया, हाँ ये मुमकिन तो है। यासिर को बुढ़ाया, लेकिन शायद इसे खत्म करना आसान ना हो। क्यों? मैंने सवाल किया। खुद वो भी तो किसी हिफाजती हसार में हो सकता है। यासिर ने खदशे का इजहार किया। अब जो भी हो, मैं अपनी बात पर अड़ गया। नरगिस को हासिल करने के लिए इस मौलवी से टक्कर तो लेना ही पड़ेगी। मजबूरन यासिर को मेरा साथ देना पड़ा। इसके लिए मैंने यासिर को ये लालच भी दिया था कि जिस तरह सिख लड़की को बाद में यासिर के हवाले कर दिया था, नरगिस को भी इसके लिए छोड़ दूंगा। मामला क्योंकि खतरनाक आदमी से बचने का था, इसलिए मैंने यासिर को अपने साथ रखना जरूर समझा। मौलवी कफायतुल्लाह हमें इसी हवेली के कमरे में बेखबर सोता हुआ मिल गया। मालूम नहीं इस वक्त उससे किसे रह सकती। मुझे क्या सोची, तेजी से आगे बढ़कर वो चरपाई उलट गई जिसमें मौलवी सोया हुआ था। यकीनन इस चरपाई की गिरद हुई नादीदा हसार नहीं था, वरना मैं अपने मकसद में कामयाब ना होता। फर्श पर गिरते ही मौलवी के मुंह से हल्की सी चीख निकल गई। फिर से पहले कि मैं मौलवी पर हमला करता, खिलाफे तवक्का वो एकदम उछल कर खड़ा हो गया। इसने बुलंद आवाज में या अल्लाह कहा और कुछ पढ़कर तेजी के साथ अपने दाएं बाएं वो एक बड़े दायरे की सूरत में हरकत दी। ऐसा करते हुए इसकी 3 उंगलियां बंद थी। शहादत की उंगली सीधी हमारी तरफ उठी हुई थी। इसके होंठ अभी तक हरकत में थे। मुझे खतरा महसूस हुआ तो मौलवी की तरफ झपटते रुक गया। यासिर को भी यकीनन किसी खतरे का एहसास हो गया था। इसके पीछे हटने से मैंने ये अंदाजा लगाया। फिर मैं और यासिर एक साथ मुड़कर दरवाजे की तरफ भागे थे, मगर हमें देर हो चुकी थी। मान मुझे यूं लगा कि किसी ठोस शय से टकरा गया। इसी के साथ मुझे इंतहाई सर्दी महसूस हुई, इतनी कि मैं कांपने लगा। बिल्कुल यही हाल यासिर का भी था। हम दोनों ही एक सुर्ख हसार में कैद हो चुके थे। हसार के अंदर बला की ठंडक थी। मुझे यूं महसूस हो रहा था जैसे मेरा वजूद जम कर रह जाएगा। कौन हो तुम? एक सख्त आवाज कमरे में गूंजी। जवाब दो कि तुम किस इरादे से मेरी हवेली में दाखिल हुए थे। मैं कांपते हुए पलटा। सामने ही कुछ फासले पर मौलवी कफायतुल्लाह खड़ा था। शोले बरसाती हुई इसकी सुर्ख आंखें हम पर जमी हुई थी। यूं लग रहा था जैसे हमारा वजूद इसके लिए नादीदा ना रहा हो, वो हमें देख रहा हो। मुझे यासिर का मशवरा याद आ रहा था कि मौलवी को छेड़ना मुनासिब नहीं है, लेकिन अब क्या हो सकता था। तीर तो कमान से निकल चुका था। बोलो, मौलवी ने हमें फिर मुखातिब किया। अगर तुमने मेरे सवाल का जवाब नहीं दिया तो तुम्हें इसी हिसाब में बर्फ की तरह जमा दूंगा। फिर जब चंद में खामोश रहकर दोबारा बोला, आवाज में कदरें नरमी हो चुकी। अगर तुमने सच बोला, आइंदा के लिए कोई शरारत न करने का वादा कर, तो मैं तुम्हें आजाद कर दूंगा। मैं सर्दी की अज़ियत बर्दाश्त करने के बावजूद सच बोलने पर आमादा नहीं था। मुझे यकीन था कि अगर मौलवी को पता चल गया कि हम इसकी बेटी के चक्कर में वहाँ आए थे, तो वो हमें किसी कीमत पर जिंदा नहीं छोड़ेगा। मैंने इसी वजह से झूठ का सहारा लिया। मौलाना, दरअसल हमारे पीछे एक खतरनाक अफरियत लग गया था। इसी से छुपने के लिए हम इस हवेली में आ गए। वो टल जाए तो हम भी यहाँ से चले जाएंगे, मैंने लजाजत के साथ कहा। और तुमने इसीलिए हवेली में घुसकर मेरी चरपाई उलट दी। मौलवी के लहजे में जहर भरा हुआ था। तुम इस तरह नहीं मानोगी।
اس نے پھر کچھ پڑھنا شروع کر دیا۔ اسی کے ساتھ ہی سردی میں اور شدت آ گئی۔ نہیں مولانا، اچانک یاسر چیخ اٹھا، میرا کوئی قصور نہیں۔ وہ اپنی بے گناہی ثابت کرنے کی خاطر کہنے لگا، یقین کریں میں تو صرف علیہ کے ساتھ تھا، میں نے تو اس سے منع بھی کیا تھا کہ آپ کو چھیڑنا اچھا نہیں، آپ اس سے بھی پوچھ سکتے ہیں، میں نے یہ کہا تھا کہ نہیں۔ تو تیرے ساتھی کا نام علیہ اور تیرا نام کیا ہے؟ مولوی نے ڈھراک کیا۔ یاسر، اس نے مردہ سی آواز میں بتایا، تم دونوں ہی مجھے اہل ایمان ہی میں سے لگتے ہو۔ مولوی کا انداز تصدیق طلب تھا۔ جی ہاں، ہم مسلمان ہیں، یاسر ہی نے جواب دیا، مگر شاید تم جنات کے اس گروہ سے ہو جب منافق و فاسق ہو چکا ہے۔ کس قبیلے سے تعلق ہے تمہارا؟ قبیلہ بہموش سے۔ تو اے قبیلہ بہموش کے گمراہ جنوں، بتاؤ کہ کس نیت سے اس حویلی میں داخل ہوئے تھے تم؟ چاہے بظاہر مسلمان سے، مگر یقین رکھو کہ اس محترم رشتے کے سبب میں تمہارے ساتھ رعایت کروں گا۔ میں تمہارا پہلا قصور معاف کرنے کا وعدہ کرتا ہوں۔ مولوی نے فراخ دلی کا ثبوت دیا۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی قسط۔ اب آپ اگلی قسط کا انتظار کیجیے اور دیکھیے کہ مولوی کفایت اللہ دو جنات کے ساتھ کیا سلوک کرتا ہے۔